الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين، شفيع المذنبين ورحمة للعالمين، العبد المؤيد والرسول المصدق، المحمود الأحمد المصطفى الأمجد، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين الميامين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، من أول ظلمهم وعداوتهم وشقاوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. عزيزان گرامی قدر، آج کی اس متبرک اور محترم مجلس کے توسط سے سلسلہ گفتگو دوسرے مرحلے میں داخل ہوا چاہتا ہے. آغاز سخن میں ذکر حسین اور فرش عزا کی عظمت پر قبلہ محترم مولانا کی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے دو جملے پیغام کے طور پر آپ کی خدمت عالیہ میں عرض کر کے باب فضائل میں اسی ربط کے ساتھ داخل ہونے کی کوشش کروں گا. اگر آپ کی ذوق سماعت چند لمحات ہماری گفتگو کی طرف مبذول رہے تو مجھے آپ کے قیمتی اوقات کا بھی خیال ہے، اور کتنی صحبتوں سے آپ اس مجلس میں تشریف لاتے ہیں اس کا بھی احساس ہے، بچوں کا، بزرگوں کا، ماں بہنوں کا. تو انشاءاللہ بہت کم وقت میں اپنے عرائض مکمل کرنے کی کوشش کروں گا. میرے عزیزوں، جس فرش عزا پر ہم بیٹھے ہیں اس کی عظمت میں اگر ایک جملہ کہہ دوں تو کافی ہے کہ اگر کوئی حیوان اس فرش پر بیٹھتا ہے تو وہ انسان بن کر اٹھتا ہے. یہ عظمت ہے فرش عزا کی، جیسا کہ مولانا محترم بیان فرما رہے تھے کہ عزاداری امام کی عظمت کیا ہے، اس کی امپورٹنس کیا ہے. یہ مجالس اسلامی اقدار کو زندہ رکھتی ہے. پاسٹ پہ ذرا جائیے، ہر دور کا مطالعہ کیجئے، کسی بھی زمانے میں کسی فاجر حکومت کو، کسی بھی زمانے میں کسی فاسق حکومت کو اشخاص سے مشکل نہیں رہی ہے، ان کی فکر سلیم اور ذکر حسینی سے مشکل رہی ہے. معلوم ہے کہ فکر حسینی دلوں میں انقلاب پیدا کرتی ہے. زمانہ صدام کا گزر گیا، زائرین پر پابندی نہیں تھی نہ زیارت حسین پر پابندی تھی، اگر پابندی تھی تو ذکر حسین پر پابندی تھی. معلوم ہے کہ یہ ذکر دلوں میں انقلاب پیدا کرتا ہے. تو یہ مجلس، یہ آزاداری، یہ فرش عزا دلوں کو بیدار کرتی ہے، فکروں کو روشن کرتی ہے،
بے ضمیر کو با ضمیر بنا دیتی ہے، مردہ دل کو زندہ کر دیتی ہے، یہاں سے فکروں کو معراج ملتی ہے، یہاں سے عقیدت کو معراج عطا ہوتی ہے۔ اگر کائنات میں کوئی انسان انسان ہونے کا دعویٰ کرتا ہے تو انسانیت تب تک نہیں آتی جب تک فرش عزا پر نہیں بیٹھتا۔ صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد پر۔ عزاداری رسمی نہیں ہونی چاہیے بلکہ یہ عزاداری رسمی ہونی چاہیے۔ اگر لفظ کی لطافت سے آپ لطف اندوز ہو جائیں، اس لفظ کو سمجھنے کی کوشش کریں، بہت لطف آئے گا۔ عزاداری رسمی نہیں ہونی چاہیے، عزاداری رسمی ہونی چاہیے۔ رسمی عزاداری اسے کہتے ہیں، میں یوتھ کے لیے، بچوں کے معلومات کے لیے عرض کر رہا ہوں، بڑوں کی خدمت میں جسارت ہے۔ رسمی عزاداری اس عزاداری کو کہتے ہیں کہ میرے دادا کرتے تھے، میرے بابا کرتے تھے، میں بھی کرتا ہوں۔ یہ رسمی عزاداری ہے۔ یہ عزاداری وجود بشر کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی۔ کون سی عزاداری فائدہ پہنچاتی ہے میرے عزیزو؟ رسمی عزاداری فائدہ پہنچاتی ہے وہ عزاداری جو ایک مقصد کو لے کر چلے، وہ عزاداری جو ایک مشن کو لے کر چلے۔ دیکھیے، میں بات آ گئی ہے تو یوتھ کی خدمت میں ایک پیغام دیتا چلوں کہ ایک کربلا پروجیکٹ تیار کریں آپ اس سال۔ سارے بچے کر سکتے ہیں، 8 سال سے لے کر اپ ٹو 18 ایئرز جتنے بچے بیٹھے ہیں، وہ کربلا ایک پروجیکٹ تیار کریں اور اس کا نام دے دیں کربلا پروجیکٹ 2019۔ اس کو کلیکٹ کریں، جمع کریں، اپنے معلومات کا فائدہ اٹھائیں، ریسرچ کریں اور اس کا موضوع اور ٹاپک اور عنوان قرار دے دیں کہ امام حسین نے کس لیے مدینہ کو چھوڑا اور امام کیسے کربلا آئے اور امام کا مقصد سفر کیا تھا۔ What was the aim and objective of Imam al-Hussein? Why did he leave Medina and came to Karbala? What was the reason behind it? Ye topic hai aapka. What was the aim and objective of Imam al-Hussein? Iske upar kaam kare. 10 Muharram se pehle yahan jama karwaye, malumat hasil kare, aapki knowledge ka andaaza hoga, aqeedat ka andaaza hoga. Parents se meri guzarish hai ki bachchon ko force kare, ان کو موٹیویٹ کریں، بچوں کو اسپیس دیں، ٹائم دیں، دن میں 1 گھنٹہ امام الحسین کے لیے صرف کریں، عقیدت کو معراج عطا ہوگی حسین کے صدقے میں۔ مولا حسین کی شان میں معاذ ابن سلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اور یہ اقدار اسلامی کو یہ مجالس زندہ کرتی ہے۔ کیا ہے اقدار اسلامی؟ یہ لفظ بچوں کے لیے مشکل نہ ہو جائے اس لیے عرض کر رہا ہوں۔ اسلامی اقدار یعنی اسلامک ویلیوز، جو اسلامک ویلیوز ہیں وہ ان مجلسوں سے زندہ ہو جاتے ہیں، بقا ملتی ہے اسلامی ویلیوز کو، اسلامی اقدار کو۔ توجہ کیجئے گا، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام مولا فرماتے ہیں کہ موت 3 طرح کی آتی ہے۔ بس میں اسی روایت کے ذریعے سے انشاءاللہ فضائل کے باب میں داخل ہو جاؤں گا، یہ پیغام آپ تک پہنچ جائے۔ موت 3 طرح کی آتی ہے، ایک جسم کی موت، نبض بند ہو جاتی ہے، حرکت قلب بند ہو جاتی ہے، انسان کو جسم کی موت آ جاتی ہے۔ جس کو ہم موت کہتے ہیں وہ یہی موت ہے، جسم کی موت۔ ایک انڈیویجول، اس کے حرکت قلب بند ہو جاتی ہے، مر جاتا ہے۔ دوسری قسم مولا فرماتے ہیں دل کی موت۔ مولا دل کی بھی کوئی موت ہوتی ہے؟ کہاں، دل کی موت ہوتی ہے۔ انسان زندہ رہتا ہے، اس کا دل مر جاتا ہے۔ فرزند رسول وہ کون سا انسان ہے جو زندہ رہتا ہے اور دل اس کا مر جاتا ہے؟ ایک مرتبہ مولا نے جلال کے عالم میں کہا، وہ زندہ انسان کہ جس کے دل میں ولایت علی نہ ہو، وہ زندہ ہے مگر مر جاتا ہے۔ زندگی ہے مگر دل مرا ہوا ہے، کا فرزند رسول۔ اس کی اور وضاحت، کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟
فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، جو بغض علی میں زندگی گزارتا ہے اس کے دل میں بیماری ہے، اللہ بیماری کم نہیں کرتا اور بڑھا دیتا ہے، اور بڑھا دیتا ہے۔ علی کی شان میں معاذ ابن سلام، اللہم صلی علی محمد۔ دو قسم کی موت، جسم کی موت، دل کی موت۔ مولا تیسری کہا معاشرے کی موت۔ اللہ اکبر، میرے مولا معاشرہ بھی مر جاتا ہے؟ کہاں معاشرہ مر جاتا ہے مولا؟ کیا مطلب معاشرہ مر جاتا ہے؟ معاشرہ مر جاتا ہے مولا، معاشرے میں تو لوگ زندگی گزارتے ہیں، بغیر لوگوں کے کوئی سوشل لائف نہیں ہوتی۔ جی سوشیالوجی میں کیا پڑھا ہے؟ دو لوگوں کے تعامل اور تفاعل کو سماجیات کہتے ہیں، سوشیالوجی کی یہی تعریف ہے نا۔ تفاعل اور تعامل کے ذریعے سے جو زندگی وجود میں آتی ہے اسے سماجیات کہتے ہیں۔ انسان کے بغیر معاشرہ ممکن نہیں، جب معاشرے میں انسان ہے تو معاشرے کی موت ممکن نہیں۔ میرے مولا نے مثال دی، تم لوگ جانور پالتے ہو؟ کہاں جب رسول اللہ جانور پالتے ہیں؟ تم لوگوں کے گھر میں گائے، بھینس، بیل، بکریاں ہوتی ہیں؟ جی مولا ہوتی ہیں۔ اچھا مجھے اتنا بتلا دیجئے، توجہ کیجئے گا، بہت بڑا پیغام ہے مولا کا، بہت بڑا پیغام ہے۔ یہ فرض ازا کی عظمت آپ کی خدمت میں بیان کر رہا ہوں۔ اگر تمہاری گائے مردار ہو جائے تو کیا کرتے ہو؟ کہا مولا اسے اٹھاتے ہیں شہر کے کنارے پھینک دیتے ہیں۔ لیکن جہاں ہم زندگی گزارتے ہیں، اگر کتا بھی مر جاتا ہے تو اسے بھی غسل و کفن دیا جاتا ہے، دفنایا جاتا ہے۔ جی کہا کہ فرزند رسول ہم اٹھاتے ہیں اور لے جا کر کے شہر کے کنارے پھینک دیتے ہیں۔ اچھا شہر کے کنارے پھینک دیتے ہو، اچھا مجھے بتاؤ کچھ دنوں کے بعد اس کا گوشت گلنے سڑنے لگتا ہے؟ ہاں مولا گلنے سڑنے لگتا ہے، اس کے اندر سنڈیاں پیدا ہونا شروع ہوتی ہے۔ جی مولا۔ پھر اس میں کچھ کیڑے پیدا ہونے شروع ہوتے ہیں؟ جی مولا۔ وہ کیڑے چلتے پھرتے بھی ہیں؟ جی مولا۔ وہ کھاتے پیتے بھی ہیں؟ جی مولا۔ وہ تولید نسل بھی کرتے ہیں؟ جی مولا۔ وہ بڑھتے بھی ہیں؟ جی مولا۔ افزائش نسل ہوتی ہے؟ جی مولا۔ بس تیرے معاشرے کی مثال اس مردہ کائے کی طرح ہے، اس کے جسم میں کیڑے زندہ بھی رہتے ہیں، چلتے بھی ہیں، پھرتے بھی ہیں، تولید نسل بھی کرتے ہیں، افزائش نسل بھی کرتے ہیں۔ جس معاشرے میں امر بالمعروف نہ ہو، نہیں عن المنکر نہ ہو، اسلامی اقدار زندہ نہ ہو، اس گائے کے جسم کی طرح ہے کہ جس میں کیڑے ہیں، تمہارا معاشرہ وہ گائے کا بدن، زندگی کرنے والے لوگ کیڑے مکوڑے ہیں۔ اسلامک ویلیوز کو زندہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ اکبر۔ ذکر کس کا ہے؟ فرزند رسول کا۔ پیغمبر خدا کی ایک روایت ہے، معراج پر گئے، زمین کی حدوں کو ختم کر دیا، مولا کون و مکہ کی منزل سے عالم لاہوت، عالم ناسوت، ساری منزلوں کو طے کرتے ہوئے قاب قوسین و ادنا کی منزل تک پہنچے، سدرۃ المنتہا سے رسول کی سواری گزر گئی، پیغمبر نے اپنی نگاہوں سے دیکھا ایک منزل تھی، وہاں لکھا تھا ان الحسین مصباح الہدا وسفینۃ النجا۔ ذکر اس ذات کا ہے، ذکر اس ذات کا ہے۔ حجت خدا ہے نا، حجت خدا مشکل کشا ہے آسمانوں کے لیے بھی، اگر جملے کی لطافت کا احساس کرو۔ حجت خدا مشکل کشا ہے آسمانوں کے لیے بھی، حجت خدا مشکل کشا ہے زمینوں کے لیے بھی، حجت خدا مشکل کشا ہے چرن پرن کے لیے بھی، حجت خدا مشکل کشا ہے کائنات کے ہر ذرے کے لیے۔ جب تک حجت خدا نہ ہو دنیا اپنی جگہ قائم نہیں رہ سکتی۔ اگر حجت خدا ایک لہجے کے لیے دنیا سے دور ہو جائے، پانچویں امام فرماتے ہیں دنیا اپنے اہل کے ساتھ نابود ہو جائے گی ایک لمحے کے لیے۔ اگر حجت خدا سے ارتباط کٹ جائے
دنیا اپنے اہل کے ساتھ نابود ہو جائے گی. عظمت ہے حجت خدا کی، مقام ہے حجت خدا کا، منزلت ہے حجت خدا کی. میرے عزیزوں، حجت خدا مشکل کشا ہے انبیاء کے لیے بھی. جملہ بڑا کہہ دیا میں نے، انبیاء کے لیے بھی مشکل کشا ہے. جملہ آپ کی خدمت میں عرض کروں، موسیٰ اللہ کے نبی، کوہ طور پر جا کر اللہ سے گفتگو کرنے والے، آپ تھک تو نہیں گئے؟ بلند درود پڑھ لیجئے محمد و آل محمد پر. میرے عزیزوں، جب بھی درود پڑھے تو ہمیشہ بلند آواز سے پڑھنے کی کوشش کریں، اور جب نعرہ لگے تو ہاتھ اٹھا کر نعرہ لگانے کی کوشش کریں تاکہ غدیر کی یاد تازہ ہو جائے. پیغمبر نے ممبر بنایا بھی غدیر میں تھا، توڑا بھی غدیر میں. پیغمبر نے ممبر بنایا بھی غدیر میں، توڑا بھی غدیر میں. یا رسول اللہ کا حکمت ہے، ممبر بنایا بھی غدیر میں، ممبر توڑا بھی غدیر میں. پیغمبر خدا فرماتے ہیں، ممبر بنایا غدیر میں، ممبر توڑا غدیر میں. اس کی حکمت یہ ہے کہ خلافت کے ممبر پر کوئی بھی ہیرا پھیرا بیٹھ سکتا ہے، مگر امامت کے ممبر پر یا رسول بیٹھے گا یا علی بیٹھے گا. مولا سلامت رکھے، مولا آپ کے عقیدوں کو سلامت رکھے، مولا آپ کے جذبات کو سلامت رکھے. حجت خدا مشکل کشا ہے انبیاء کے لیے. ذکر ہے موسیٰ کا، کوہ طور پر جاتے ہیں، اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں، لقب پاتے ہیں کلیم اللہ، جو اللہ سے گفتگو کرنے والے ہیں. بڑے عظیم نبی ہے، اللہ کے محبوب نبی ہے. ہاتھ میں عصا لے کر کوہ طور پہنچے، آواز قدرت آئی، موسیٰ یہ کیا ہے تمہارے ہاتھ میں؟ پوری توجہ چاہوں گا، موسیٰ کیا ہے تمہارے ہاتھ میں؟ کہاں پر پروردگار، میرے ہاتھ میں عصا ہے، کیا کرتے ہو اس سے؟ تو جو کام عصا سے کرتے تھے وہ سارے گروا دیے. کہا پروردگار، میں اس سے درختوں کے پتے جھاڑتا ہوں، جانوروں کو کھلاتا ہوں، تھک جاتا ہوں تو ڈھیک لگاتا ہوں، راستے میں کوئی پتھر ہوتا ہے ہٹا دیتا ہوں، کوئی جانور میرے قریب آتا ہے اس کو بگا دیتا ہوں. جو بھی عصا کے کام تھے وہ سارے گنوا دیے. اللہ کی طرف سے آواز آئی، موسیٰ عصا کو پھینک زمین پر. موسیٰ نے عصا اٹھا کر زمین پر پھینک دی، وہ سانپ بن گیا. موسیٰ ڈر گئے، آگے نکل گئے. آواز قدرت آتی، موسیٰ کہاں بھاگ رہے ہو؟ کہا پروردگار، وہ تو سانپ بن گیا، وہ تو استر بن گیا، مجھے کھا جائے گا. کہا موسیٰ رک. موسیٰ رک گئے. کہا پلٹ کر جا، پروردگار سانپ ہے کھا جائے گا، میں اللہ امان نامہ دیتا ہوں، جا پلٹ کر. امان نامہ اللہ سے ملا، موسیٰ پلٹ کر گئے. کہ ہاتھ لگا، ایک مرتبہ آسمان کی طرف دیکھتا ہے، سانپ کی طرف دیکھتا ہے، معصوم نبی ہے، اللہ کا حکم ہے، امان نامہ آ گیا ہے، اب ڈرنا کیا ہے؟ ہاتھ آگے بڑھایا، ہاتھ میں سانپ اٹھایا، عصا بن گیا. سانپ اٹھایا، عصا بن گیا. معصوم نبی سانپ سے ڈرے، توجہ چاہوں گا، سانپ سے ڈرے، اللہ کی طرف سے امان نامہ ملا، پلٹ کر آئے، سانپ کو اٹھایا، عصا بن گیا. اسی دن سے سانپ غلط فہمی میں آ گیا کہ مجھ سے ہر معصوم ڈرتا ہے. لیکن رجب کی کوئی تاریخ تھی، علی کے گہوارے کے سامنے سے گزرا، علی نے اٹھایا، دو حصے کر کے بتایا، ید بیضا ہو کر موسیٰ ہونا اور ہے، ید اللہ ہو کر علی ہونا اور ہے. دور کر دی غلط فہمی، ید بیضا ہو کر موسیٰ ہونا اور ہے، ید اللہ ہو کر علی ہونا اور ہے. موسیٰ کا عصا ہتھیار کے طور پر ہے، لیکن موسیٰ کو
अपने हथियार की मारिफत नहीं थी, अल्लाह को समझाना पड़ा, देखो ये असा है, सिर्फ जानवरों को पत्ते झाड़ने का काम नहीं आता, सिर्फ टेक लगाने का काम नहीं आता, ये तेरे हाथ में मौजज़ा ये परवरदिगार है, इसे फेंको तो सांप बने, इसे उठाओ तो असा बने, ये मौजज़ा ये परवरदिगार है। अल्लाह को समझाना पड़ा कि ये तेरा हथियार है, तो पता चला कि जिसे हथियार की आजमत समझानी पड़े उसे मूसा कहते हैं, जिसका हथियार नस्लों को देख कर चलता है उसे अली इब्न अबी तालिब। अजमत देखिए, अल्लाहु अकबर, अजमत। आवाज कुदरत आई, मूसा जा फिरौन के पास, बागी हो गया है फिरौन, रिस्क हमारा खाता है, कुर्सी हमारी छीनना चाहता है, तौहीद का दावा कर रहा है, जाना पड़ेगा, मूसा जा। घबरा गए मूसा, कहा परवरदिगार मैं फिरौन का सामना नहीं कर सकता। अरे क्यों? मैंने उनका एक आदमी कत्ल कर दिया है, डर लगता है उसके सामने जाने से, मेरे पास कोई ताकत नहीं है, कोई नुसरत नहीं है। बात यही रोक कर खत्म रिसालत की एक हदीस साहब की समातों के लिए हदिया करना चाहूंगा। पैगंबर खुदा असहाब को जमा करके ये ऐलान कर रहे थे कि देखो मेरे भाई मूसा एक फिरौन के बंदे को कत्ल करने के नतीजे में अल्लाह से मदद मांगते रहे, फिरौन के पास जाने से इनकार करते रहे, सलाम हो मेरे भाई अली पर, कुफार के घरों में से हर घर से दो दो की गर्दनें उड़ाई, हर घर से दो दो की गर्दनें उड़ाई, और जब सूरह तौबा की 10 आयतें ले जानी थी, सीना तान कर अली आगे चले, हाथ में आयतें थी, तो पता चला कि जो मर्जी परवरदिगार का इंतजार करे उसे मूसा कहते हैं, जो बिस्तर पे करवट बदल कर अल्लाह की पूरी मर्जी खरीदे उसे अली इब्न अबी तालिब। आवाज कुदरत आती है, मूसा आगे बढ़, मौजजा दे रहा हूं मैं, मौजजा अल्लाह ने अता किया। मूसा ने दुआ मांगी, मौजजा था, दुआ मांगी, रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी, परवरदिगार मेरे सीने को खोल दे, मेरे कामों को आसान कर दे, वाहलुल उक्तम मिन लिसानी, मेरी जबान की गिरा खोल दे, यफ़क़हू क़ौली, ताकि वो मेरी बात आसानी से सुन सके, वज़अल्ली परवरदिगार करार दे मेरे लिए वज़ीरन, एक वज़ीर, मिन अहली मेरे खानदान से, नाम हारून, रिश्ते में अखी मेरा भाई। ए मूसा, रिश्ता भी आप बतला रहे हैं, नाम भी आप बतला रहे हैं, तो खुद बना दीजिए ना, अल्लाह से क्यों मांग रहे हैं भाई, खुद बना दीजिए। तो मूसा पलट के कहेंगे 5,000 लोग मिल जाए तो कोई बगदादी अपने आप को अमीरुल मोमिनीन कहे, कोई अफगानी अपने आप को अमीरुल मोमिनीन कहे, ये तेरे दुनिया में तो चल सकता है मगर जानशीन मासूम होकर भी नहीं बना सकता जब तक अल्लाह न बनाए। सलावत पढ़ लीजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद। जाना पड़ेगा, मौजजा आता हुआ, मौजजा आता हुआ, अल्लाह ने हारून भी दे दिया, ये मूसा छोटा सा मौजजा,
یہ لے بھائی ہارون وزیر کے طور پہ، اب جا۔ تو پتا چلا مدد مانگنا یا دعا کرنا بے بسی کی دلیل نہیں ہے۔ جملہ کہہ رہا ہوں آپ کی خدمت میں، چھوٹا معجزہ اور مانگا ہارون، اسے موسیٰ کہتے ہیں۔ تاریخ انسانیت میں قرآن سے بڑا معجزہ کوئی نہیں، قرآن سے بڑا زندہ معجزہ کوئی نہیں، قرآن رسول کے لیے معجزہ۔ پھر بھی ہاتھ اٹھا کے مانگا، وجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا۔ موسیٰ اپنے گھر سے مانگ رہا ہے، محمد تیری بارگاہ سے مانگ رہا ہے۔ صلوات پڑھ دیجیے عظمت محمد و آل محمد۔ معجزے ہر دور میں آئے۔ نوح کے پاس معجزہ کشتی، نوح چلے گئے، معجزہ ختم ہو گیا۔ موسیٰ جب تک تھے ید بیضہ کے مالک، جب تک موسیٰ تھے معجزہ تھا، موسیٰ گئے معجزہ گیا۔ عیسیٰ مردوں کو زندہ کرتے تھے، جب تک عیسیٰ تھے معجزہ تھا، عیسیٰ گئے معجزہ گیا۔ ہمارا لاکھوں سلام مادر امیر المومنین پر، خانہ کعبہ کی دیوار سے ٹیک لگا کر دیوار کو شکافتہ کیا، کعبہ گرا بھی، بنایا بھی گیا، توڑا بھی گیا، پھر بنایا بھی گیا، کعبہ بندہ رہا، شکاف نہیں گئی۔ صلوات پڑھ دیجیے محمد علیہ وسلم۔ اللہ اکبر۔ عظمت دیکھیے میرے عزیزو، عظمت دیکھیے گا، عظمت دیکھیے گا۔ پہاڑ پتھر، خانہ کعبہ کی دیوار کس سے بنی ہوئی ہے؟ کاغذ کی تو نہیں بنی، نہ صرف مٹی کی بنی، نہ صرف کارے کی بنی، نہیں، پتھروں کی بنی۔ پتھروں کے مجموعے کا نام دیوار ہے۔ پتھروں کے مجموعے کا نام کیا ہے؟ دیوار ہے۔ بڑی بات دھیمے لفظوں میں کہنا چاہوں گا، پتھروں کے مجموعے کا نام دیوار ہے۔ پتھر کا مطلب شدت، پتھر اپنی شدت کو نہیں چھوڑتا۔ پتھر اسی لیے پتھر کہلاتا ہے کہ اس کے اندر شدت ہے۔ پتھر اپنی شدت کب چھوڑتا ہے؟ قرآن کہتا ہے، لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیت اللہ۔ اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پر نازل کرتے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے، پہاڑ قرآن کے وزن کو برداشت نہیں کر سکتے۔ خود قرآن کہہ رہا ہے، لو نزل ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیت اللہ۔ تو پتا چلا کہ قرآن اگر اتر جائے تو پہاڑ کی شدت ختم ہو جاتی ہے، اور دوسری طرف پہاڑ اپنی شدت کب کھو بیٹھتا ہے؟ جب اللہ سے تجلی مانگی موسیٰ نے۔ توجہ چاہوں گا، اللہ نے پہاڑ پر اپنی تجلی کر دی تو پہاڑ سرما بن گیا۔ تو پتا چلا کہ پہاڑ اپنی شدت دو جگہوں پر چھوڑ دیتا ہے، یا قرآن نازل ہو جائے یا اللہ کی تجلی نازل ہو جائے۔ ارے مسلمانوں، خدا کا شکر ادا کرو، کعبہ پھر بھی بچ گیا۔ یہاں تو دونوں چیزیں نازل ہوئی، جلی کی شکل میں تجلی بھی آئی، علی کی شکل میں قرآن بھی آئی۔ عظمت دیکھیے حجت خدا کی، مقام دیکھیے گا حجت خدا کا۔ منزلیں ہیں میرے عزیزوں، منزلیں ہیں، منزلیں ہیں، مقام ہے، رتبہ ہے، شان ہے، شوکت ہے، قیادت ہے۔
منزل ایسی آتی تھی کہ حجت خدا بقاء شریعت کے لیے سامان سفر بان کر اپنے شہر کو چھوڑ کر نکلے. بہت پیارا جملہ ہے ایک جلیل القدر عالم دین کا, وہ فرماتے ہیں حسین سفر پر نہیں ہے, امامت سفر پر ہے. اللہ اکبر, حسین سفر پر نہیں ہے, امامت سفر پر ہے, امامت سفر پر ہے. ایک منزل ایسی آئی کہ جناب زینب نے فضہ سے کہا, اما فضہ ذرا محمل کو روک دیا جائے. ایک مرتبہ سواری رکی, فضہ قریب آئی, زینب کے محمل کا پردہ اٹھا. کہا شہزادی کیا حکم ہے؟ دوران سفر, سفر جاری ہے, شہزادی کیا حکم ہے؟ کہا فضہ مجھے میرا عباس نظر نہیں آ رہا, آواز دو عباس کو. فضہ دوڑتی ہوئی آئی, شہزادے, شہزادی زینب یاد فرما رہی ہے, عباس علمدار. پھر سے جناب کو پکڑ کر آگے بڑھے, زینب کی سواری کے قریب آئے. کہا شہزادی کیا حکم ہے؟ کہا عباس میں نے کہا تھا نا, یا میرے محمل کے آگے رہو یا میرے محمل کے بالکل پیچھے رہو, یا محمل کے دائیں جانب رہو یا محمل کے بائیں جانب رہو, میری نگاہوں سے اوجھل مت ہونا. تو ذرا سا بھی دور ہوتا ہے زینب کا دل گھبراتا ہے. اے علی کی بیٹی, کربلا کے میدان میں جب عباس شاہ نے کٹوا کر سو گیا, کوئی زینب کی پریشانی کا اندازہ کر سکتا ہے؟ مولا سلامت رکھے, مولا ان آنکھوں کو کسی غم میں نہ رلائے جو مادر جو حسین ابن علی پر آنسو بہا. پروردگار, حسین کے چاہنے والوں ان کی تمام حاجات شریعہ کو پورا, جس مقصد سے آج فرش سے آزاد پر بیٹھے ہیں حسین, آج اپنے مقتل میں حاضری دے رہے ہیں, زینب اس مقام پر آ رہی ہے جہاں 70 قدم کے فاصلے پر زینب دیکھتی رہے گی شمر حسین کا سر جدا کرتا. آج اس منزل پر حسین آ رہے ہیں جہاں جوان بیٹا زمین پر ایڑیاں لگڑ رہا ہوگا, باپ سرانے کھڑا رو رہا ہوگا. آج اس منزل پر حسین آ رہے ہیں, اجرکم علی اللہ, اجرکم علی الزہرا. کربلا کی سرزمین پر حسین وارد ہو گئے. ایک مرتبہ ذوالجناح نے قدم آگے نہیں بڑھایا, مولا نے ایک مرتبہ ذوالجناح سے زمین پہ اتر کر کربلا کی مٹی کو اپنے دست مبارک پر اٹھایا. ایک مرتبہ مٹی سونگی, آسمان کی طرف دیکھ کر مولا نے فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون. پہلا جملہ حسین کا یہی تھا انا للہ و انا الیہ راجعون, اور دوسرا جملہ عباس کی طرف اشارہ کر کے فرمایا عباس خیمے نصب کر دو. عباس نے خیمے نصب کر دیے. کہا یہاں زینب کا خیمہ, یہاں پر میرا خیمہ, یہاں رباب کا خیمہ, یہاں ام فرما کا خیمہ, یہاں ام کلثوم کا خیمہ, وہاں علی اکبر کا خیمہ, سارے خیمے نصب کر دیے. شام ہو گئی کربلا میں, رات ہو گئی کربلا میں. ایک مرتبہ حسین آئے عباس کے خیمے میں, کہا عباس ذرا باہر آ جا. عباس باہر آئے, کہا مولا کیا حکم ہے؟ کہا عباس اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں دے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, جگر تھام کر جملہ کہہ رہا ہوں, صاحبان اولاد بیٹھے ہیں, صاحبان اولاد بیٹھے ہیں. اللہ کسی باپ کو اولاد کا غم نہ دکھائے. ایک مرتبہ
عباس کا ہاتھ پکڑا, خیموں سے دور لے گئے, کہا عباس آ جا تمہیں کربلا کا تعارف کراتا ہوں. عباس یہ جگہ نظر آ رہی ہے؟ کہا مولا نظر آ رہی ہے. عباس یہ وہ جگہ ہے جہاں پر اولا محمد کے جنازے پامال ہو جائیں گے. عباس نے گریا کرنا شروع کر دیا, کہا عباس صبر کر ذرا آگے چل. دو چار قدم آگے بڑھے, حسین زمین پر بیٹھ گئے. کہا مولا کیوں زمین پر بیٹھ گئے؟ کہا عباس یہ جگہ معلوم ہے کون سی ہے؟ کہا مولا نہیں پتا, یہاں میرا اکبر ایڈیا رگڑ رہا ہوگا. حسین گریا کر رہا, ایک مرتبہ عباس نے حسین کا شانہ پکڑا, حسین کو اٹھایا سینے سے لگایا, کہا مولا میرے ہوتے ہوئے کوئی اکبر کی طرف دیکھ بھی سکتا ہے؟ کہا عباس صبر کر آگے بڑھے. کہا عباس معلوم ہے جگہ کون سی ہے؟ کہا مولا نہیں پتا, یہاں میں 1950 تیر کھا کر سرجنہ سے زمین پہ آؤں گا, کوئی نہیں ہوگا, میری ماں فاطمہ جنت سے آئے گی. اجرکم علی اللہ, اللہ ان آوازوں پہ رحمت نازل کرے, مولا ان آوازوں پہ رحمت نازل کرے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. لے کر آئے عباس, ایک منزل پر پہنچے, حسین تڑپنے لگے. عباس نے وجہ پوچھی, کہا مولا کیوں تڑپ رہے؟ حسین کچھ بول نہ پائے. عباس نے وجہ پوچھی, حسین بول نہ پائے. ایک مرتبہ عباس کی تلوار بے نیام ہو گئی, مولا جلدی بتا دے ورنہ دارالعمارہ کی چھت پہ علم اسلام نافذ کر دوں. عباس کے ولولے کو دیکھا, عباس کے جذبے کو دیکھا, عباس کے جوش کو دیکھا. ایک مرتبہ حسین نے اپنے سر مبارک کو جھکایا, کہا عباس یہ بڑی سخت جگہ ہے, یہ بڑی مسترب جگہ ہے, یہ بڑی پریشان کن جگہ ہے. کہا مولا یہ کون سی جگہ ہے؟ ایک مرتبہ حسین فرمانے لگے, عباس یہ وہ جگہ ہے جہاں سکینہ تجھے بلاتی رہے گی, چمر تماچے مارتا رہے. یہ وہ جگہ ہے, اللہ اکبر. وہی جگہ تھی, ایک جلیل عالم قد عالم دین بیان کرتے ہیں, شام غریبہ ہو گئی تھی, سکینہ فوج اشقیا سے سوال کر رہی تھی, اے شیخ تو نے میرے بابا کو دیکھا؟ جواب نہیں دیا. دوسرے سے سوال کرتی ہے, پتا میرے بابا کو دیکھا؟ جواب نہیں آیا. آگے بڑھی, ایک بزرگ تھے, ان سے سوچا کہ سوال کروں کہ یہ صحیح جواب دیں گے. ہاتھ جوڑ کے کہتی ہے, بتا تو نے میرے باپ کو دیکھا؟ کہا تو کون؟ کہا میں سکینہ بنت حسین. بس یہ جملہ سننا تھا, ظالم نے کمان میں تیر کو جوڑا, حسین کے جنازے کی طرف اشارہ کر کے تیر پھینکا, جا تیرا بابا, تیر آگے آگے, سکینہ پیچھے پیچھے, بابا کے بدن پہ جا, بابا مجھے معاف کر. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. پروردگار غم حسین پر رونے والی ان آنکھوں کو کسی اور غم میں مبتلا نہ فرمایا. اللہ
اے پروردگار تجھے مادر حسین کا واسطہ جو جو حاجت لے کر آج فرش عزا پر بیٹھا پروردگار اکبر کے صدقے میں ان چولیوں کو خالی نہ پلٹا ماتم حسین